हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। खुदावंद यीशु मसीह के अजीम और कादिर नाम में आपकी सलामती हो। आइए हम दुआ करें और उसके बाद हम खुदावंद के कलाम में से कुछ मैं बात करूंगी आपके साथ खुदा के रूह की हिदायत के मुताबिक। आइए हम दुआ करें। हालेलुया। खुदा बाप यीशु मसीह के नाम से मैं आपकी हमद और सताइश करती हूँ, क्योंकि बाइबल कहती है तू ही पूरी कायनात का खालिक और मालिक और वाहिद जिंदा सच्चा खुदा है, तेरी मानिद कोई खुदा नहीं। हालेलुया। मबूदों में तेरी मानिद कोई नहीं, तो अजीम है प्यारे खुदावन। मैं तेरी हमद और तेरी सताइश करती हूँ, तेरे बड़े नाम को मुबारक कहती हूँ। यीशु मसीह के वसीला से बाप मिन्नत करती हूँ, हर एक सुनने वाली जिंदगी पर तेरा रूहुल कुद्दुस जुम्बिश करे। आज का तेरा ये कलाम एक एक की जिंदगी में घर करे, इनकी जिंदगियां चेंज हो। कलाम के बाद ही खुदावंद तेरी तरफ रुजू करें, खुदावंद रिपेंट करें, तौबा करें। ऐसा मन ऐसा हार्ट इन्हें दे खुदावंद, ताकि आज ये तेरे कलाम की कुदरत इन्हें बदले। क्योंकि बाइबल कहते तूने फरमाया तो अपने कलाम को भेज कर, अपने कलाम को नाजिल करके अपने लोगों को चंगा करता, आजाद करता और उनको उनकी हलाकत से रिहाई देता है। आज तेरे कलाम की कुदरत मेरे पिता एक एक जिंदगी को छू ले और इनकी जिंदगियां तेरे कलाम की कुदरत से सेम न रहे। हालेलुया। मैंने ब्लेस करती हूँ खुदावन, तेरे बड़े नाम के सुपुर्द करती हूँ। तेरे कलाम मैंने कवर कलाम की कुदरत में सौंपती हूँ। तेरा कलाम बदल देने की ताकत रखता है। आज तेरा कलाम इन्हें बदले, पूरी तरह से चेंज करे, उनकी लाइफ बदले यीशु मसीह के नाम से, आमीन। हालेलुया। मैं खुदावन का थैंक्स करती हूँ आज के इस टाइम के लिए। मैं खुदावंद की खादमा सोनिया आसिफ आज खुदावंद के कलाम में से आपसे बात करूंगी, और शायद कुछ का ये सवाल हो कि किस इख्तियार के साथ आप ये बात कर रही हैं और क्यों आप ये सब बातें कह रही हैं। बहुत सी दफ़ा एक सवाल होता है लोगों का कि किसने मखसूस किया, किसने ठहराया। तो बाइबल कहती है कि यीशु मसीह ने एक औरत के जरिए, अगर औरत के सबब से गुनाह दुनिया में आया, तो बाइबल कहती है कि यीशु मसीह ने औरत से पैदा होकर औरत की शर्मिंदगी को दूर किया, और जी उठने के बाद जो इस दुनिया में सबसे बड़ी खुशी थी कि मसीहा पैदा हुआ, और उसके बाद एक और बड़ी खुशी थी कि वो मरकर मुर्दों में से जी उठा। यीशु मसीह ने उसे एक औरत के जरिए भेजा। फरिश्ते ने ये नहीं कहा कि बहुत बड़ी न्यूज़ है और तू एक औरत है तो मैं तुझे नहीं बता सकता, जा किसी मर्द को लेके आ। तो बाइबल कहती है कि जो फरिश्ता वहां पर मौजूद था जब यीशु मसीह जी उठे, तो एक औरत मरियम मगदलीनी वहां मौजूद थी, जिसे ये बड़ी खुशखबरी देकर भेजा गया कि जाओ और यीशु मसीह के भाइयों को यानी मर्दों को जाकर बताओ कि यीशु जी उठा, और सबको बताओ, ना सिर्फ मर्दों को, औरतों को, सबको बताओ जाकर जो यीशु के साथ थे और जो मायूसी में है और दुखी है, उन्हें बताओ कि यीशु मसीह जी उठा है। दुखी होने की जरूरत नहीं था, कि बड़ी खुशखबरी यीशु मसीह ने औरत के जरिए पहुंचाने का एक बड़ा मकसद था। लेकिन आज इस पे बात नहीं मैं करूंगी। मैं जो आज आपके साथ इस कलाम की कुदरत और इख्तियार से आपसे बात कर रही हूँ, जो खुदावंद यहोवा बाप ने योएल नबी की मार्फत 2 बाब और उसकी 28 से लेकर 32 आयत में कहा, जो पूरा हुआ। अमाल 2 बाब उसकी 1 से 20 और 21 आयत तक अगर आप पढ़ते हैं तो लिखा है कि खुदावंद फरमाता है, आखिरी दिनों में ऐसा होगा कि मैं अपने रूह में से हर बशर पर डालूंगा, और तुम्हारे बेटे और बेटियां नबूवत करेंगी, और तुम्हारे जवान रोया और बुढ़े ख्वाब देखेंगे, बल्कि मैं अपने बंदों और अपनी बंदियों पर भी उन दिनों में अपने रूह में से डालूंगा और वो नबूवत करेंगी। हालेलुया। इसीलिए आज खुदावंद के रूह की मर्जी से, उसके रूह से भर कर, उसके रूह से लेकर मैं आज आपके साथ खुदावंद के कलाम को शेयर कर रही हूँ। इस्तिशना की किताब और उसका 28 बाब 1 आयत से लेकर जब आप इसको 14 आयत तक पढ़ते हैं, तो वहां पर बाइबल कहती है कि खुदा ने मूसा से कहा कि तू मेरे लोगों को यानी बनी इस्राएल को, यानी अब्राहम की नस्ल को, यानी कि मसीहियों को, मेरे लोगों को ये कहना। 1 आयत से लिखा है, और अगर तू खुदावंद अपने खुदा की बात को जान फशानी से मान कर उसके इन सब हुक्मों पर जो आज के दिन मैं तुझको देता हूं एहतियात से अमल करे, तो खुदावंद तेरा खुदा दुनिया की सब कौमों से ज्यादा तुझे सरफराज करेगा। और अगर तू खुदावंद अपने खुदा की बात सुने तो ये सब बरकतें
तुझ पर नाजिल होंगी और तुझको मिलेंगी। शहर में भी तू मुबारक होगा और खेत में भी तू मुबारक होगा। आगे लिखा, और तेरी औलाद और तेरी जमीन की पैदावार और चौपायों के बच्चे, यानी कि जो कुछ तेरा है वो सब मुबारक होगा। 7वीं आयत से लिखा है, खुदावंद तेरे दुश्मनों को जो तुझ पर हमला करे तेरे रूबरू शिकस्त दिलाएगा। हालेलुया। और वो तेरे मुकाबले को तो एक ही रास्ता से आएंगे, पर 7 रास्तों से होकर तेरे आगे से भागेंगे। हालेलुया। कितना कुदरत से भरा हुआ ये कलाम है। और आगे भी जब आप इसको पढ़ते हैं तो बहुत सी बरकतें। आगे लिखा है, खुदावन तेरे अंबार खानों में और सब कामों में जिनको तू हाथ लगाए बरकत दे, बरकत का हुक्म देगा। और खुदावन तेरा खुदा उस मुल्क में जिससे मैं तुझे देता हूं तुझे बरकत बख्शेगा। इससे ये नहीं कहा कि तेरे मुल्क की इकोनॉमी या हालात बड़े खराब होंगे तो मैं बरकत नहीं दे पाऊंगा। उसने कहा जो मुल्क मैं तुझे देता हूँ, जिस मुल्क में आप रहते, कहता मैं उस मुल्क में तुझे बरकत दूंगा। क्यों? क्योंकि तू खुदावंद अपने खुदा के अहकाम को जांफशानी से मानता है, तूने उसकी बात मानी है। आगे लिखा है कि अगर तू खुदावंद अपने खुदा के हुक्मों को माने और उसकी राहों पर चले तो खुदावंद अपनी उस कसम के मुताबिक जो उसने तुझसे खाई तुझको अपनी पाक कौम बनाकर कायम रखेगा। और दुनिया की सब कौमें ये देख करके तू खुदावंद के नाम से कहलाता है तुझसे डर जाएंगी, तुझे डराएंगी नहीं, तुझसे डर जाएंगी। और जिस मुल्क को तुझको देने की कसम खुदावंद ने तेरे बाप दादा से खाई थी उसमें खुदावंद तेरी औलाद को और तेरे चौपायों के बच्चों को और तेरी जमीन की पैदावार को खूब बढ़ाकर बरोमंद करेगा। खुदावंद आसमान को जो उसका अच्छा खजाना है तेरे लिए खोल देगा कि तेरे मुल्क में बर वक्त मींह बरसे। और वो तेरे सब कामों में जिनको तू हाथ लगाए बरकत देगा। और तू बहुत सी कौमों को कर्ज देगा पर खुद कर्ज नहीं लेगा। और खुदावंद तुझको दुम नहीं बल्कि सिर ठहराएगा। और तू पस्त नहीं बल्कि सरफराज ही रहेगा, बशर्त के तू खुदावंद अपने खुदा के हुक्मों को जो मैं तुझको आज के दिन देता हूं सुने। और ना सिर्फ सुने, आगे लिखा है एहतियात से उन पर केयरफुली तू एहतियात से उन पर अमल करे। और जिन बातों को मैं आज तुझको हुक्म देता हूं उनमें से किसी से दाहिने या बाएं हाथ मुड़कर और मबूदों की पैरवी और इबादत ना करे। हालेलुया। आप कह सकते हैं कि हम किसी और मबूद को नहीं मानते। बाइबल कहती है लालच बुत परस्ती के बराबर है। आगे 15 से आयत को लेकर अगर आप 52 आयत तक पढ़े तो आगे यहोवा फरमाता है, खुदावंद हमारा खुदा जो नहीं बदला, जिसका कलाम नहीं बदला, ना ही पुराना अहदनामा बदला है। बहुत से लोगों का ये मसीहियों का मानना है कि वो पुराने अहदनामा की बात है, वो खुदा नहीं बदला। उसी पुराने अहदनामा के खुदा ने, जिसे आप यहोवा खुदा कहते हैं, उसी पुराने अहदनामा के खुदा ने जो पुराना नहीं हुआ, पुराना अहद यानी कि यीशु मसीह के आने से पहले की बातें और नया अहद यानी कि यीशु मसीह के आने के बाद की बातें, यीशु मसीह की तालीम और उसके मौजज़ात और उसकी जो लाइफ उसने हमें जीने के लिए बताई। और जिस तरह से आसमान की बादशाही के लिए यहोवा बाप से मिलने के लिए जो रास्ता उसने हमें दिखाया, वो खुदा पुराना नहीं हुआ तो उसका कलाम आप कैसे मरोड़ सकते हैं कि वो पुराना हो गया। पुराने अहदनामे को पढ़े और जाने बिना आप खुदा को नहीं जान सकते, उसके दिल को, उसकी मर्जी को, वो क्या पसंद करता है, कैसे चलता है, उसे क्या पसंद है, हम नहीं जान सकते। हालेलुया। उसी खुदा ने, बाइबल कहती है यूहन्ना 3:16 में, आपसे प्यार किया, पूरी दुनिया से प्यार किया और पूरी दुनिया के लिए अपने बेटे यीशु मसीह को भेजा। हालेलुया। वो ये कहता है कि अगर तू मेरे हुक्मों पर चले जो कि नहीं बदले नए अहदनामा में, अगर तू मेरे हुक्मों पर चले और गैर कौमों के तौर तरीकों और रस्मों को ना माने, जो मैं कहता हूं वो करे, तो मैं तुझे दुनिया के कौमों में से सरफराज करूंगा। तू छोटा और हकीर नहीं समझा जाएगा। हालेलुया। और आगे लिखा कि अगर तू मेरी बात को ना माने, अगर तू मेरी बातों की निंदा करे, तू उन्हें रोंदे, तू उन्हें रिजेक्ट करे, उन्हें ना माने, तो कहता है कि मैं तुझे दुम बनाऊंगा, तेरी औलाद भी लानती होगी, तेरा खेत भी, तेरी जो कुछ भी तेरी पैदावार सब के ऊपर लानत आएगी। कहता है खुदावंद उन सब कामों में जिनको तू हाथ लगाएगा लानत और इज़्तिराब और फटकार को तुझ पर नाजिल करेगा, जब तक तू हलाक होकर जल्द नेस्त नबूद ना हो जाए। यानी कि सब कुछ उल्ट होगा, ऑपोजिट होगा। कहता है सारी
बलाएं, सजाएं तुझे लग जाएंगे जब तक तू हलाक ना हो जाए, मर ना जाए। तेरे दुश्मन चारों तरफ से तुझे घेरा करेंगे और तुझे हलाक करने के लिए आएंगे। कहता है तब मैं नहीं रोकूंगा, क्योंकि मैंने कलाम कर दिया। खुदा अपने कलाम से नहीं फिरता। आप उसके आगे रोएं, गिड़गिड़ाएं, उसके कलाम के खिलाफ जाएं और फिर रोएं और गिड़गिड़ाएं, खुदा तू क्यों नहीं सुनता? वो नहीं सुनेगा, क्योंकि वो अपने कलाम से बाहर नहीं जाता। उसने कलाम कर दिया कि अगर तू मेरी बातों को माने कि तो मैं तुझे बरकत दूंगा, तू कर्ज कभी नहीं लेगा, तू कर्ज दिया करेगा। मैं तुझे सिर बनाऊंगा, मैं तुझे सरफराज करूंगा, तेरी औलाद मुबारक होगी। और अगर तू मेरे हुक्मों पर नहीं चलेगा तो बहुत सी चीज, कहता है परदेसी जो तेरे दरमियान होंगे तुझसे वो फटते जाएंगे, सरफराज होते जाएंगे और तू पस्त होता जाएगा, क्योंकि तूने अपने खुदा को छोड़ दिया, उससे बेवफाई की, उसके हुक्मों को तोड़ा। कहता है तेरे बेटे और बेटियां जो पैदा होंगे वो सब तेरे ना रहेंगे। इसीलिए आज मसीही लोग कंप्लेन करते हैं हमारी बेटियों ने, हमारे बेटों ने गैर कौमों में शादी कर ली। क्यों? क्योंकि आपने अपने खुदा को सताया, आपने उसे दुखी दिया। आप जिसके बेटे और बेटियां आप उसके ना रहे तो उसने आपकी औलाद को आपका नहीं रहने दिया, क्योंकि बाइबल कहती है जो तू बोएगा वो तू काटेगा। हालेलुया। पहला सैमुएल नबी से खुदावन ने बात की, पहला सैमुएल उसका 2 बाब और उसकी 30 आयत में मैं पढ़ती हूँ आपके लिए। लिखा है इसलिए खुदावंद इस्राएल का खुदा फरमाता है कि मैंने तो कहा था कि तेरा घराना और तेरे बाप का घराना हमेशा मेरे हजूर चलेगा, पर अब खुदावंद फरमाता है कि ये बात मुझसे दूर हो, क्योंकि जो मेरी इज्जत करते हैं मैं उनकी इज्जत करूंगा, पर वो जो मेरी तहकीर करते हैं बेकदर होंगे, बेइज्जत होंगे। क्यों आज क्रिश्चियन लोग बेइज्जती को झेल रहे हैं, बेकदरी को झेल रहे हैं? क्योंकि उन्होंने अपने खुदा के साथ यही किए। कहाँ है आज आपका खुदा? कहाँ है मसीहियों का खुदा? उनकी शादियों में उनका खुदा नहीं, उनकी मरने में फौतगियों में उनका खुदा नहीं, गमों में उनका खुदा नहीं, खुशियों में उनका खुदा नहीं। वो सबको इनवाइट कर लेते, इवन के गैर कौमों को भी इनवाइट कर लेते हैं, लेकिन अपने खुदा को इनवाइट नहीं करते जिसने आना और उन्हें ब्लेस करना है। यहोवा खुदा ने सख्ती से कहा कि मेरे लोगों से कहना कि वो गैर कौमों के तौर तरीकों को ना अपनाएं। ऐसा ना हो कि मैं उन्हें उन्हीं की तरह हलाक करूं, क्योंकि वो कौमें मेरे खिलाफ चलती हैं, और अगर तुम भी मेरे खिलाफ चलोगे तो उन्हीं के जैसी सजा पाओगे। हालेलुया। यही रीजन है। आप नहीं कह सकते कि खुदा कहाँ है, वो क्यों नहीं हमें देखता, वो क्यों नहीं छुड़ाता, वो क्यों नहीं हाथ बढ़ाता, क्यों उसने आसमान बंद कर लिया, वो कहाँ है? वो कहता है मैं वहीं पर हूं। हालेलुया। मैं देखता हूं, मैं तब भी देखता हूं जब तू लाखों रुपए का कर्ज उठाकर मेरे खिलाफ जाता है, अपनी ऐशो इशरत को पूरा करने के लिए कर्ज उठाता है, सूद लेता है, मेरे खिलाफ जाता है। मैं तब भी देखता हूं और खामोश रहता हूं, वेट करता हूं कि तू तौबा करे और वापिस आ जाए। लेकिन जब मुसीबत आते तू चिल्लाता है कि तू कहाँ है खुदा, कहाँ है मसीहियों का खुदा? तब गैर कौमें भी हंसती हैं कि इनका खुदा कहाँ है। बाइबल बताती है इसराइलियों ने जब जब खुदा को सताया, गैर कौमों ने उनको सताया। खुदावन ने इर्द गिर्द की कौमों को ये इजाजत दी, अलाउ किया कि वो उन्हें रोंदे, उन्हें अरेस्ट कर ले, उन्हें बंदी बना, उनकी औलाद पर जुल्म करे, उन्हें गुलाम बना के अपने गुलाम उन्हें ले जाए असीर करके और अपने यहाँ गुलाम बना ले। ऐसा बाइबल बताती है। और जब जब उन्होंने तौबा की, माफी मांगी, रोए, खुदा के आगे मांगा कि हमने गुनाह किया, खुदावन ने तब तब बाइबल कहती है माफ किया, फिर से बहाल किया। यही आज हल है मसीही लोगों का, और कोई हल नहीं। हालेलुया। बाइबल कहती है कि मैंने तुम्हें सिर बनाया है, दुम नहीं। लेकिन अगर आज हम अगर मसीही लोग आज दुम बने और सबसे हकीर और छोटे समझे जा रहे हैं और वो अपने आप को बेचारा समझ रहे हैं, तो ये उनकी प्रॉब्लम है, ये मसीही लोगों की प्रॉब्लम है, ये हमारी कौम की प्रॉब्लम है। खुदा का ये प्रॉब्लम नहीं है, ये सच है। मुझे नहीं पता आपको ये बात, आप इसे एक्सेप्ट करेंगे या नहीं करेंगे, लेकिन यही सच है कि जब जब क्या कहा, क्या खुदावन ने फरमाया कि जो मेरी इज्जत करेंगे मैं उनकी इज्जत करूंगा, मैं लोगों में ऊंचा करूंगा, दुनिया की सब कौमों में मैं उसे सरफराज करूंगा, लेकिन जो मेरी बेइज्जती करेंगे मैं उन्हें बेकदर कर दूंगा।
इसी लिए वो लोगों की निगाहों में आज बेचारे बने हुए हैं। क्यों? क्योंकि अपने खुदा की बेइज्जती की है। कैसे? उसके बुजुर्ग नाम को बेइज्जत किया। यीशु मसीह ने कहा कि लोग तुम्हें देखकर तुम्हारे आसमानी बाप की तमजीद करें, तुम्हारे कामों को देखकर तुम्हारे खुदा की तमजीद करें। और नए हिदायत में लिखा है, रसूल लिखते हैं कि तुम्हारे घिनौने कामों को, तुम्हारे बेहुदा कामों को देखकर गैर कौमें तुम्हारे खुदा पर कुफर बकती और वो तुम्हें कुछ नहीं जानती, वो तुम्हें हकीर जानती। तुम उनकी निगाह में बेकदर हो, गिरे हुए हो, कुचले हुए हो। क्यों? क्योंकि तुमने अपनी वैल्यू खोई, तुमने अपने खुदा की बेकदरी की, उसके कलाम की निंदा की। बाइबल कहती है खुदा ने अपने हर नाम से ज्यादा अपने कलाम को अजमत दी, ऑनर दी है। और आप उसी कलाम को डिसऑनर करके, बेइज्जत करके कैसे इज्जत पा सकते हैं? पॉसिबल ही नहीं। हालेलुया। उसका कलाम कुदरत वाला था, आज भी है और हमेशा रहेगा। हमारा खुदा ना बदला है, ना बदलेगा, ना ही उसका कलाम बदलता है, ना कभी बदलेगा। हालेलुया। उसके कलाम में कोई तब्दीली नहीं आई, ना आ सकती। लेकिन तब्दीली हम में आ गई कि हम उसके नहीं रहे, हम बेवफा हुए, वो सदा वफादार है। आज भी अगर आप घुटनों पर आए, माफी मांगे, उसके पास जाएं, रुजू करें, तो वो क्यों ना माफ करेगा? वो माफ करेगा। वो फिर से बहाल करने की कुदरत रखता है। उसने ये, उसका कलाम पूरा हो रहा है कि जब तुम क्या होगे, तुम उन्हीं कौमों में हकीर समझे जाओगे, सबसे छोटे समझे जाओगे। ये इस्तिशना 28 बाब को पढ़ सकते हो, पढ़ो इसको खोल के। और बाइबल बताती है जब भी इस्राएलियों से गलती हुई और गैर कौमें उन्हें बंदी बनाकर असीर करके ले जाती और दुख देती, सताती, सालों साल वो उनकी गुलामी में रहते, और जब वो होश में आते तो फिर बाइबल खोलते, फिर से शरीयत को खोलते और पढ़ते और देखते गलती कहां पर हुई, गलती को पकड़ते, माफी मांगते, फरियाद करते, तो बाइबल कहती यहोवा उनकी सुन लेता था। हालेलुया। बाइबल के मुताबिक तो पहला पतरस उसका 2 बाब और 9वीं आयत के मुताबिक तो बाइबल कहते तुम, पतरस लिखता है, तुम एक बरगजीदा नस्ल हो, तुम मुकद्दस कौम हो, शाही काहिनों का फिरका हो, तुम खुदा की खास मलकियत हो, और खुदा ने तुम्हें चुना है, ठहराया है, बुलाया है अपने पास, अंधेरे में से रोशनी में बुलाया, ताकि तुम उसकी खूबियां जाहिर करो, दुनिया को दिखाओ कि हमारा खुदा कैसा है, ना कि उनके आगे बेचारे बनो कि हम बड़ी बेचारी कौम है, हम अकलियत हैं। याद रखो, इस्राएली भी बहुत थोड़े थे मिस्रियों के बीच में। और अगर आप जदाउन की स्टोरी को पढ़ो, कज़ात की किताब को अगर आप पढ़ते हो, तो बाइबल कहती है जब खुदा ने जदाउन को चुना कि तू मेरे लोगों को छुड़ाने के लिए एक जबरदस्त सूर में मैं तुझे चुनता हूं, उसकी स्टोरी आप पढ़ सकते हैं कज़ात 6 बाब से। तो जब उसके खुदावन ने उसे चुन लिया, साइन दे दिए कि हाँ सच में मैंने तुझे चुना, अगर मैं तेरे वसीले मैं अपनी कौम को छुड़ाऊंगा, तो बाइबल कहती है कि उसने 22,000 लोग उसके साथ, बहुत से लोग उसके साथ गए, जिसमें से 22,000 को पहले वापस भेज दिया गया, उसमें से 10,000 बाकी रह गए। और खुदा ने कहा यह भी बहुत ज्यादा है, अगर मैं 10,000 लोगों से इनको जितवाऊंगा और जीत दूंगा तो इसराइलियों को भी लगेगा कि हमारे 10,000 जंगजू सिपाहियों के सबब से हम जीत गए। यहोवा ने कहा नहीं, ये बहुत ज्यादा है, कि मैं वो कादिर खुदा हूं, मैं वो जबरदस्त खुदा हूं जिसने एक छोटे दाऊद से इतना बड़ा जायंट गोलियत मरवा दिया। खुदा ने कहा नहीं, मैं बहुत बड़ी तादाद से नहीं। खुदा ने कहा मैं इन्हें और कम कर। खुदा ने उसे एक प्लान दिया कि तू इन्हें पानी पिलाने के लिए ले जा। और बाइबल कहती है जब छांटी लगाई खुदा ने, जब उनका टेस्ट हो गया, तो सिर्फ 300 लोग वो निकले जो खुदावन ने चुने थे। हालेलुया। 300 लोगों से कहां एक बड़ा ग्रुप आया, 10,000 एक और 22,000 एक, पहले 22,000 भेज दिए गए, 10,000 बचे। 10,000 में से भी खुदा ने कहा नहीं, ये बहुत ज्यादा, इनके साथ नहीं जाना। लोग हैरान, कैसे इतनी बड़ी दुश्मन की कौम को कैसे हराएंगे, वो बड़े मजबूत हैं, वो बड़े स्ट्रांग हैं, इर्द गिर्द उनका बड़ा राज है, इर्द गिर्द वो बड़े स्ट्रांग है, वो कौम बड़ी है। लेकिन बाइबल कहती है कि यहोवा ने कहा नहीं, मेरी स्ट्रेटजी से चलो। हालेलुया। मुझे जंग को जिताने के लिए, तुम्हें फतह देने के लिए बहुत बड़े बड़े ग्रुप की जरूरत नहीं है। हालेलुया। यहोवा ने खुद कहा मैंने इस्राएलियों को चुनने का एक मकसद था कि वो बहुत थोड़े और छोटे थे, थोड़ी मतलब तादाद में थोड़े थे, और मैं उनके वसीले कुदरत को दिखाऊं जमीन के ऊपर कि मैं उनका खुदा,
اور ارد گرد کی قومیں بائبل بتاتی ہے کانپتی تھرتھراتی تھی کہ اسرائیلیوں کا خدا بڑا پاورفل ہے، جس نے ان کے آگے، جب پیچھے فرعون کی فوج تھی اور آگے بحر کلزم تھا، اس نے چیر دیا اسے اور راستہ بنا دیا۔ وہی خدا آج بھی ہے، وہی آج بھی مسیحیوں کا خدا ہے۔ لیکن بات یہ ہے، سوال یہ ہے کہ مسیحی خود کہاں ہے؟ وہ دعا میں کہاں ہے؟ وہ چرچز میں کہاں ہے؟ ان کے گھر میں خدا کے مذبح کہاں ہے؟ ہاللیلویا! یہ عام بات نہیں ہے کہ آج یہ ہو گیا اور آج ایسا ہو گیا، نو، اس کو روحانی اینگل سے دیکھو کہ یہ کیا ہے، اور اس کو آپ کو اسی طرح سے اسرائیلیوں نے جو کیا، جو ہمارے باپ دادا نے کیا، کیونکہ ہم سب ابراہم کی نسل سے ہیں، جو ہمارے ان لوگوں نے جنہیں خداوند نے چھڑایا مصر کی غلامی سے، ہمیں بھی تو شیطان کی غلامی سے چھڑایا اپنے بیٹے یسوع کے لہو سے، ہمیں بھی اس فرعون سے یعنی شیطان سے چھڑایا اس نے۔ ہمیں دیکھنا ہے، ہمیں جاننا ہے کہ ہمیں کیا کرنا ہے، ہم جو چھڑائے ہوئے ہمیں کیسے چلنا ہے۔ گناہ ہو گیا، غلطی ہو گئی تو کیا کریں؟ اب معافی مانگے اور واپس آئیں اپنے خدا کی طرف، پڑھیں اس کے کلام کو، کھولیں اپنے گھروں میں سے بائبل مقدس کو، اس پر جو مٹی، اس کو جو آپ نے ایک کتاب بنا کے گھروں میں سجا کے رکھا ہے، یہ سجانے کے لیے نہیں ہے، یہ اپنے آپ کچھ نہیں کرے گی، یہ وہ تلوار ہے جو پڑی رہے گی تو پڑی رہے گی۔ آپ اس کو سرہانے رکھ کے سو نہیں سکتے کہ مجھے ڈر نہیں لگے گا، یہ بے وقوفی ہے، یہ شیطان کی سوچ ہے جو اس نے بھری آج مسیحی لوگوں میں۔ اچھا ڈر لگتا ہے، بائبل کو تکیے کے پاس رکھ لو۔ آپ کے گھر میں ڈاکو آ جائے اور آپ سو رہے ہو اور جو آپ کے سرہانے تیز تلوار پڑی ہوئی ہے، کیا وہ تلوار خود ہی اٹھ کے اس ڈاکو کو مار کے کاٹ دے گی؟ ایسا نہیں، آپ کو خود اٹھ کر اس کو پکڑنا پڑے گا اور اس تلوار کے ساتھ وار کرنا پڑے گا۔ اسی طرح یہ خدا کا کلام جو دو دھاری تیز تلوار ہے، آپ کو اس کو اپنے ہاتھ میں لینا پڑے گا، اپنے منہ پر لانا پڑے گا، اپنے دل میں بسانا پڑے گا، تاکہ آپ کے منہ پر یہ آئے، آپ کے منہ سے یہ کلام نکلے اور شیطان کو آپ ہرا سکیں۔ ہاللیلویا! خداوند نے جداؤن کے ذریعے 300 لوگ دیے اور مدیانیوں کو اس نے شکست دی، لیکن وہ 300 لوگ بزدل نہیں تھے، سپاہی تھے، جنگجو سپاہی تھے، ہتھیار چلانے آتے تھے، طاقت سے بھرے تھے۔ آپ نہیں جیت سکتے۔ آپ کو لگتا ہے کہ فلاں قوم نے حملہ کر دیا، آج اس قوم نے حملہ کر دیا، آج یہ والا الزام ہم پر لگا دیا، آج یہ اسٹریٹجی بنا کے ہمیں لوٹنے کی کوشش کی، ہمارے گھر جلانے کی، یہ کرنے کی کوشش کی، وہ کرنے کی کوشش کی۔ بائبل کہتی ہے تمہاری لڑائی خون اور گوشت سے نہیں، بلکہ شرارت کی ان روحانی فوجوں سے ہے جن کا ہیڈ کوارٹر آسمان میں ہے، جو آسمانی فوجیں، ان سے تمہاری لڑائی ہے۔ تم یہ مت دیکھو کہ فلاں ہم پر حملہ کر رہا ہے، ان کے پیچھے کھڑے پیور شیطان کو دیکھو کہ وہ تمہارے پیچھے تمہیں کچلنا چاہتے ہیں، لیکن شیطان تو کچلے گا نا، کیونکہ اسے معلوم ہے کہ آپ کے خدا کے کلام میں یہ لکھا ہے کہ اگر تو میرے حکموں پر چلے تو میں تجھے سر بناؤں گا، اور اگر تو میرے حکموں کو توڑے تو تجھے دم بناؤں گا۔ اگر تو میرے حکموں پر چلے تو تیرے دشمن 7 راستوں سے آئیں گے، وہ آئیں گے تو ایک ہی راستے سے، وہ تیرے سامنے ایک راستے سے آئیں گے، مگر جائیں گے 7 راہوں سے، اور تو اپنی آنکھوں کے سامنے انہیں شکست دے گا۔ اب شیطان کو معلوم ہے کہ یہ مسیحی لوگ حکم نہیں مانتے، انہیں حکم توڑنے کی پرانی عادت ہے، انہیں عادت ہے مخالفت کرنے کی۔ ہاللیلویا! اسے معلوم ہے، اسی لیے وہ کہتا ہے کہ اب انہی کے تمہارے ہی خدا کے کلام میں لکھا ہے کہ اگر تم میرے کلام کو توڑو گے تو تمہارے دشمن کے پاس اختیار ہوگا کہ وہ تمہیں پست کرنے کے لیے آئے، تمہیں کچلنے کے لیے آئے، اور تب وہ اپنے آپ میں خوش ہوگا کہ واہ ہم نے ان کو ہرا دیا، ہم بڑے زوراور ہیں، لیکن معلوم نہیں کہ پیچھے غلطی کہاں ہوئی ہے۔ ہاللیلویا! آپ کو جاننا پڑے گا کہ غلطی کہاں ہے۔ آپ کتنوں کے آگے اپنی اپیل رکھو گے؟ ضروری ہے کہ آپ خدا کے آگے اپنی اپیل رکھیں، گھٹنوں پر آ جائیں، معافی مانگیں۔ دانیل نے جو کیا، اپنی معافی اپنے روزوں میں جائیں، گھٹنوں پر آئیں۔ مجھے بتائیں، جب سے آپ ان واقعوں کو سن رہے، کتنے لوگ ہیں جنہوں نے دن رات کے روزے رکھ لیے؟ کتنے آپ میں سے مسیحی لوگ ہیں جو جگہ جگہ پر گروپس میں اکٹھے ہو رہے ہیں کہ ہم مزاحمت کرتے ہیں
کتنے آپ میں سے جو پریئر میں گئے ہیں جنہیں معلوم ہے کہ یہ روحانی لڑائی ہے جسے ہمیں گھٹنوں پر لڑنا ہے؟ شیطان آپ اس کا گلا نہیں پکڑ سکتے، وہ دکھنے والا نہیں ہے. ہاللیلویا. جس طرح سے اگر زمین پر خدا اپنے لوگوں کے وسیلے کام کرتا تو شیطان نے بھی کچھ لوگ رکھے ہیں انہیں کے وسیلے سے اپنے کاموں کو کرتا ہے، کیونکہ وہ خدا کو کاپی کرنے کی کوشش کرتا ہے. ہاللیلویا. اسے بھی باڈی چاہیے کام کرنے کے لیے، لیکن بائبل بتاتی ہے کہ تمہاری لڑائی خون اور گوشت سے نہیں کہ تم بھی ان پر وار کرو، ہم بھی تم پر یہ کریں گے اور ہم بھی وہ کریں گے. کرسچن کون ہے؟ جو کرائسٹ کا پرسن ہے، جو کرائسٹ کی ماننے والا ہے. لیکن آج پرابلم یہ ہے کہ کرسچن لوگ صرف سنڈے کے سنڈے چرچ میں 2 گھنٹے کے لیے صرف کرسچن ہے، اور اس کے بعد پھر وہ کچھ اور ہے. وہ اپنی نوکری پر کچھ اور ہے، وہ اپنے گھر میں کچھ اور ہے، جب لڑائی ہو جائے تو وہ کچھ اور ہے، جب ان کی شادی بیاہ ہو جاتی ہے تو وہ ٹوٹل کچھ اور ہے. شادی بیاہ میں انہیں ناچ گانا پسند ہے، اور وہ بڑے خوش ہوتے ہیں کہ میری فلاں غیر قوم سے دوست یا میرا فلاں کلیگ آنا چاہتا ہے ہماری شادی میں. کیا دیکھنے آنا چاہتا ہے وہ؟ کہ ہم مسیحی لوگ کس قدر اپنے خدا کی نندا کرتے ہیں. آؤ دیکھو ہماری شادیوں میں سب کچھ تمہارے ہی جیسا ہے، تمہیں کچھ بھی اوپرا کے اندر نا اوپرا نہیں لگے گا تانوں. آؤ سب کچھ تاڑے ہی وغیرہ. ہاللیلویا. فوتگیوں میں وہ خدا کے کلام کے وسیلے جو انہیں پریچ کیا جا رہا ہے، جو تسلی دی جا رہی ہے، کبھی اسے لینا پسند نہیں کرتے. وہ تبھی بھی بزی ہیں کہ یہ کیا کرنا ہے اور کون سی رسمیں ہونی چاہیے. اس موقع پر بھی خدا کے کلام کی تسلی کو لینا نہیں چاہتے. بائبل کہتی ہے انسان کی باتیں محض باتیں، لیکن خداوند ہر طرح کی تسلی کا خدا ہے. ہمارا خدا، آپ کو کیا لگتا ہے وہ آپ کو دیکھ کر اس طرح سے دکھ میں دیکھ کر وہ خوش ہے؟ وہ بالکل خوش نہیں، وہ بہت دکھی ہے. لیکن وہ اپنے کلام میں رہنے والا خدا ہے. آپ اسے کھینچ کے نہیں لا سکتے کہ تو آ جا ہم جیسے بھی ہیں سب کچھ کر دے. وہ ایک بار آ چکا ہے. یوحنا 3:16 بائبل کہتی ہے اس نے پوری دنیا سے پیار کیا اور اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیا. اس کا بیٹا جو کامل خدا ہے وہ خود انسان بن کر آ گیا، تخت چھوڑ کر آ گیا، خدا ہوتے ہوئے انسانی جامہ پہن لیا، کامل انسان بن گیا، کامل خدا کامل انسان بن گیا، ہمارے درمیان رہا. لیکن ابھی بھی ہم چاہتے ہیں کہ وہ ہمارے لیے روز صلیب پر چڑھتا رہے. اس نے صلیب پر چڑھ کر جان دے دی، کہا سب کچھ تمام ہوا، میں نے شیطان کو تمہارے لیے کچل دیا، ہرا دیا، بیماریوں کو کچل دیا، اور میں نے سب کچھ تمہارے لیے کر دیا، اب جو کرنا ہے تم نے کرنا ہے. لیکن وہ ہم کرنے کے لیے تیار نہیں. ہاللیلویا. مصیبت میں کفر بکنے کے لیے تیار ہے لیکن خدا کی طرف آنے کے لیے تیار نہیں. ہم چاہتے ہیں لوگ ہمارے لیے ہمدردی کریں، لوگ ہم پر ترس کھائیں. لیکن بائبل کہتی ہے میں تیرا یہوہ، میں نے تیرا فدیہ دیا، میں تیرا خدا ہوں، تم میری طرف واپس لوٹ آؤ. میں تیرے لیے شفقت سے ترس سے بھرا ہوا تیرا باپ ہوں. میں نے تجھے اپنے ہاتھوں سے بنایا، میں نے تیری صورت کو اپنی ہتھیلیوں پر کھود رکھا ہے، اور جس تیری شہر پناہ ہمیشہ میرے سامنے رہتی ہے. آپ سوچو جو آپ کی شہر پناہ جس علاقے میں، نگر میں، محلے میں، ملک میں آپ رہتے ہو، کہتے تیری صورت میں نے اپنی ہتھیلیوں پر کھود رکھی اور تیری شہر پناہ جہاں تو رہتا ہے وہ میری آنکھوں کے سامنے. کیسے اس کی آنکھوں کے سامنے کوئی چیز ہو اور وہ اس کے اوپر دشمن وار کر جائے؟ ممکن ہی نہیں. بائبل کہتی ہے 400 سال تک اس مصریوں نے 430 سال اوپر گزر گئے. 430 سال مصریوں نے خدا کے لوگوں کو، اسرائیلی لوگوں کو ستایا، دکھ دیا، لیکن کچھ نہ ہوا. اور بائبل کہتی ہے تب وہ روئے، دکھی ہوئے. خدا نے الاؤ کیا کہ انہیں ستایا جائے، کیونکہ وہ خدا کے خلاف رہے. جب تو خدا نے الاؤ کیا وہ ستائے جائیں. جب وہ ستائے گئے تو بائبل کہتی ہے وہ روئے، انہوں نے اپنے خدا کے نام کی دہائی دی. تب خدا نے موسیٰ سے کہا کہ میں اترا ہوں اور میں نے اپنے لوگوں کی درد دیکھا ہے، میں نے ان کا رونا سنا ہے. ایسے نہیں سنا، وہ روئے،
وہ گھٹنوں پر آئے, وہ چلائے, یہوہ کو پکارا, انہوں نے دہائی دی اس کے نام کی, تو بائبل کہتی ہے اس نے سنی اور اس نے موسیٰ کو کھڑا کیا. لیکن آج بھی مسیحی لوگوں کا حال اسرائیلیوں والا ہی ہے. جب موسیٰ انہیں بچانے کے لیے کھڑا ہوا اور کہا کہ یہ آپس میں دو, ایک دن وہ کیا ہوا کہ وہ مصر میں تھا اور ایک مصری اور ایک, یعنی کہ ایک غیر قوم اور ایک مسیحی لگا لو, ایک مسیحی اور ایک غیر قوم, ایک اسرائیلی اور ایک مصری, دونوں آپس میں لڑ رہے تھے. اور موسیٰ نے انہیں چھڑانے کے لیے جب بات کی اور اس نے مصری پر وار کیا تو وہ مر گیا اور اس نے اس کو ریت میں دفن کر دیا. دوسرے دن پھر دو مسیحی لگا لو, دو مسیحی یا دو اسرائیلی آپس میں لڑ رہے تھے اور موسیٰ نے کہا تم تو بھائی بھائی ہو, کیوں لڑتے ہو؟ اس نے کہا تجھے ہم پر کس نے حاکم بنایا؟ آج بھی کرسچن لوگوں کا وہی حال ہے. وہ پاسٹر کو سکھاتے ہیں کہ تجھے ہم پر کس نے حاکم بنایا ہے, کہ تو ہمیں بتائے کہ کیا کرنا چاہیے. ہاللیلویہ. وہی جن کو خدا نے ٹھہرایا ہے وہی آپ کو کلام بتائیں گے اور آپ کو سننا ہے. اگر آپ نہیں سنیں گے تو پھر اس سے بدتر حال دیکھنے کے لیے تیار ہو جاؤ. ہاللیلویہ. آپ کو توبہ کرنی ہے, گھٹنوں پر آنا. جو ٹائٹل آج آپ کو غیر قومیں دیتی ہیں وہ خدا نے آپ کو نہیں دیا, وہ مسیحی لوگوں کی اپنی غلطیوں سے انہیں ملا. مان لو آپ کے گھر میں آپ کا ایک بیٹا پیدا ہو اور آپ اسے پڑھائیں لکھائیں, اس کا نام کچھ بھی اچھا سا مسیحی نام, چلے پترس اس کا نام آپ رکھ دیں, پترس مسیح. آپ اسے اچھے اسکول میں ڈالیں, اچھی تربیت کریں, آپ اس کا اچھا کھانا پینا سب آپ اس کا بلیس رکھیں, اچھے کپڑے پہنائیں, اچھی جگہ اسکول ڈالیں, اس کو سب کچھ اس کا اچھا آپ اس کو پرووائڈ کریں ایک اچھے ماں باپ ہوتے ہوئے. لیکن وہ ایک غلط گیدرنگ میں چلا جائے, نشے بازی میں پڑ جائے, زنا کاریوں میں چلا جائے, چوری چکاری ڈاکے سب گھنونے کاموں میں چلا جائے, وہ نشہ کرنے لگ جائے, تو لوگ اب اس کے کاموں کو دیکھ کر, اس کے لائف کو دیکھ کر, دیکھنے والے اس کو ایک نام دیتے ہیں, یہ نشئی آ رہا ہے. اگر وہ نشہ کر کر کے اس کی حالت بگڑ چکی ہے اور وہ گٹر کھول رہا ہے تو کیا کہتے ہیں اس کو؟ گٹر کھولنے والا. نشہ کر کر کے اس کی ساری وہ لباس جو آپ نے اس کو اچھے اچھے لے کے دیے وہ سب فنا ہو گئے, اس نے سب بیچ دیا. جو تعلیم آپ نے اس کو دلائی اس نے سب اپنا نشہ کر کر کے اپنے دماغ کو ختم کر لیا, اپنے ضمیر کو مار دیا. کیا آپ نے اس کو یہ تربیت دی؟ کیا آپ نے اس کے لیے یہ ڈیزائننگ کی؟ کیا آپ نے کہا کہ ایک دن یہ میرا بچہ, اب میں اسے اچھا اسکول پڑھاتا ہوں, اچھے لباس دلاتا ہوں, سب کچھ اس کو اچھا بیسٹ دیتا ہوں, کوئی بات نہیں تھوڑے سالوں کے بعد یہ نشے کرنے لگ جائے گا, کچھ بھی برا بن جائے گا, زناکار بن جائے گا, ڈاکو بن جائے گا, کچھ بھی. وہ ڈاکے ڈالے گا تو اس کا ڈاکو نام پڑ جائے گا, وہ نشے کرے گا تو نشئی اس کا نام پڑ جائے گا, چوری کرے گا چور اس کا نام پڑ جائے گا. ایک اگر وہ گندے کام کرے گا, زناکاریاں کرے گا تو ایک غلط گندی نگاہوں سے, اس کو بری نگاہوں سے دیکھا جائے گا کہ یہ ایک گندا شخص ہے. کیا یہ آپ نے اس کے لیے ڈیزائننگ کی؟ نہیں, یہ اس نے اپنے لیے خود ڈیزائننگ کی. وہی حال آج مسیحیوں کا. خدا نے آپ کے لیے یہ ڈیزائننگ نہیں کی. کیا اس لیے اس نے اپنے اکلوتے بیٹے کو بھیجا تاکہ وہ اپنا تخت چھوڑے, آپ کے بیچ میں رہے, انسان بن کے رہے, دکھ جھیلے, صلیب کا دکھ سہے, مر جائے, دفن ہو جائے, اپنی داڑھی نوچنے والوں کے ہاتھ میں کر دے, اپنا سر سونپ دے, کانٹوں کا تاج پہننے کے لیے, اپنا منہ دے دے تھوکنے کے لیے, ہاتھ اور پاؤں دے دے کیل لگنے کے لیے, تاکہ آپ نشوں میں پڑ جائیں, تاکہ آپ غیر قوموں کے طور طریقے اپنائیں. کیونکہ آپ کو تو لگتا ہے کہ اگر ناچ گانا نہیں ہوگا اور کھل کے شراب نہیں چلے گی اور اس کی فوٹو پوسٹ کر کے نہیں ڈالیں گے فلاں مسیح, تب تک تو مزہ ہی نہیں آئے گا. آپ کو کیا لگتا ہے کہ جب آپ اچھی سی وہ لگا کے بھیجتے ہیں فلاں جیمز اور فلاں مسیح, اور تو کیا خدا کی بے عزتی نہیں ہوتی؟ یہی رسول لکھتے ہیں کہ تمہارے کاموں کو دیکھ کر غیر قومیں تمہارے خدا پر کفر بکتی ہے, اور وجہ تم ہو, اور تم خدا پر کفر بکنے کی وجہ بنو گے تو کیا وہ تمہاری اولاد کو برکت دے گا؟ کیا وہ تمہیں بلیس کرے گا؟ کیا وہ تم مصیبت آنے پر تمہارے لیے کھڑا ہوگا؟ زبوری قیامت میں لکھا, اس نے جو مجھ سے دل لگا میں اسے چھڑاؤں گا. ہاللیلویہ. کہتا اس نے جو مجھ سے دل لگایا میں اسے چھڑاؤں گا, دوسرے کو نہیں. آپ دیکھو آپ کا دل کہاں لگا ہوا ہے,
دنیا داری میں لوگ کی کہیں گے, رشتے دار کی کہیں گے کہ ہم نے بیاہ میں کچھ بھی نہیں کیا. لوگوں کو لگتا ہے مسیحی طور طریقے سے شادی کرنا مطلب بوریت. ساری رات, ہفتے کی ساری رات ڈی جے صبح تک نہیں بجے گا, اور سنڈے رات پی پی کے صبح آپ سارا دن اتوار کا دن گھر پہ مدہوش نہیں پڑے رہیں گے تو شادی کا سواد نہیں آئے گا. کیا سب کہیں گے کہ نہ کچھ بھی نہیں کیتا. پتہ لگنا چاہیے ہماری شادی. ہاللیلویا. لیکن تھوڑی ہی دیر کے بعد جس شیطان کو آپ نے انوائٹ کیا ہوتا ہے وہ آپ کے گھروں میں اس میرج والے جوڑے کی زندگی میں ناچتا, ان کی کبھی بنتی نہیں, اور یوں گھرانے بگڑتے, اور یوں آپ اپنے ارد گرد کے لوگوں میں ایک بری اگزامپل بن جاتے ہیں. اور ان کو لگتا ہے مسیحی لوگ ایسے ہیں. انہیں یہ نہیں معلوم یہ اپنے خدا کی بے عزتی کرنے کے سبب بے عزتی جھیل رہے ہیں. ہاللیلویا. آج ضرورت اس بات کی ہے کہ آپ ریپینٹ کریں, توبہ کریں, گھٹنوں پر آئیں. اور اگر آپ اس بات کو, اگر آپ اس کلام کو سمجھ رہے ہیں تو میرا ایمان ہے کہ آپ اس کے لیے کھڑے ہوں گے. آپ دھرنے نہیں لگا کے بیٹھیں گے, آپ جمع نہیں ہوں گے جگہ جگہ پر. آپ کو معلوم ہوگا ہمیں کہاں جمع ہونا چاہیے. بائبل کہتی ہے کہ پترس کو لے کر قید میں ڈال دیا گیا, تو پیچھے کلیسیا نے دھرنا نہیں دیا, پیچھے کلیسیا نے حکومتوں کے خلاف نہیں بولا. ہاں کچھ جو جن لوگوں کی پہنچ ہے, جو ہمارے مذہبی رہنما یا مسیحی جو پولیٹیشنز ہیں جنہیں خداوند نے ٹھہرایا ہے, انہیں اپنا کام کرنے دو, انہیں قوانین کو یوز کرنے دو جو ملکی قانون ہے. لیکن آپ کیا کر رہے ہو؟ آپ انتظار ہو کسی ترس بھری نگاہوں کے, آپ منتظر ہو کہ کچھ بھلا ہو جائے کسی اور طرف سے, کوئی اور ہمیں ہمدردی جتا دے, یا آپ بڑبڑانے کے لیے یا قرض کرنے کے لیے. مسیحی لوگ قرض نہیں کر سکتے. کوئی آپ کو گالی دے, آپ گالی نہیں دے سکتے, آپ مسیحی نہیں ہیں. آپ کو اپنے خدا پر بھروسہ کرنا پڑے گا. لیکن یاد رکھو خداوند نے آپ کو معاف کرنے کے لیے کہا ہے, وہ خود نہیں چھوڑتا, وہ خود نہیں معاف کرتا. وہ یہوہ خدا ہے, غیور خدا ہے, جس نے فرعون جیسوں کو چھوڑا نہیں. اوج اور سہون بادشاہ جو بڑے اپنے آپ کو اس دور کے نبوکد نظر بادشاہ جیسوں کا گھمنڈ توڑا ہے اس نے. شاہ اسور کو جو اپنے آپ کو بڑا طاقتور دلیر سمجھتا تھا اور کہتا تھا کون ہے جو میرے ہاتھ سے کسی کو چھڑا سکے, ایسوں کا گھمنڈ توڑا ہے اس نے. ہاللیلویا. وہ بدلا نہیں, آج بھی حکومتیں اس کے تابع ہیں, سب چیزیں اسی کے کنٹرول میں ہیں سوائے تمہارے مسیحی لوگوں کے. تم اس کے کنٹرول سے باہر جا چکے ہو, تم واپس آؤ, وہ سب چیزوں کو بحال کرے گا, وہ پورا کرے گا ایک ایک لائن کو. یسوع مسیح نے کہا آسمان اور زمین ٹل جائے, یہ بڑی آسان سی بات, لیکن میرے منہ کی باتیں ایک شوشہ ایک نقطہ بھی ٹل جائے, یہ پاسبل نہیں ہے. تو کیسے ممکن ہے کہ اس کا کلام ہٹ جائے؟ ہاللیلویا. جس نے نینوا کے لوگوں پر, جب نینوا کے لوگوں نے گناہ کیا, بدی کی, اور خدا کے نبی نے جا کر ان سے بات کی, یونا نے, کہ خدا ہلاک کرنے والا ہے, تمہارے خلاف ججمنٹ کی خداوند نے اناؤنس کر دی کہ وہ تمہارے شہر کو ہلاک کرنے والا ہے. تو بائبل کہتی ہے کہ انہوں نے روزہ رکھ لیا, ٹاہ ٹوڑ لیا, اپنے آپ کو خاکسار کر لیا, بادشاہ سے لے کر جانداروں تک, جانداروں نے بھی روزہ رکھ لیا. تو بائبل کہتی ہے آسمان کے خدا نے ترس کو جاری کیا. وہ کس لیے بیٹھا ہے؟ زبور 9 کو پڑھو, لکھا اس نے انصاف کے لیے اپنا تخت لگایا ہے. روتے ہیں جی اسی تے بڑے غریب ہاں, غریباں دی کون سندا ہے, اسی بہت غریب ہاں. لکھا اس نے وہ غریبوں کی دہائی سنتا ہے. اس نے اپنے لوگوں کا انصاف کرنے کے لیے اور غیر قوموں کو شکست دینے کے لیے جو اس کے لوگوں کو ستاتے, اس نے اسی لیے اپنا تخت لگایا ہے. لیکن آپ کی دہائی کہاں ہے یہ دیکھو. ہاللیلویا. اگر وہ نینوا کے ان لوگوں کو, گناہگاروں کو, پاپیوں کو خاکسار بننے پر, توبہ کرنے پر, روزے رکھنے پر, رجوع لانے پر معاف کر سکتا ہے, تو آپ تو اس کے بیٹے یسوع کے لہو سے خریدے ہوئے ہیں, وہ آپ کو کیوں نہ معاف کرے گا؟ ہاللیلویا. ضرورت اس بات کی کہ آپ اس کی حضوری میں آئیں, معافی کو مانگے کہ خداوند ہمیں معاف کر. دانیل کی طرح نہ صرف اپنے لیے, اپنے باپ دادا کے گناہوں کی معافی مانگے, اپنی قوم کے گناہوں کی معافی مانگے, یونٹی میں
کھڑے ہو جائے. جہاں جہاں مسیحی، جہاں جہاں آپ میری آواز کو سن رہے ہیں، اور یہ جہاں جہاں جائے گی، آپ کا ایک ہی حل ہے، اس کے علاوہ کوئی حل نہیں کہ آپ اپنے خدا کے سامنے گھٹنوں پر آ جائیں، معافی مانگے، ریپینٹ کریں، اس کے آگے روئیں. آپ کے آنسوؤں کی بھی قدر ہوگی. ہاللیلویا. آپ کے آنسو وہ اپنی ہتھیلیوں پر رکھتا ہے، وہ بھولتا نہیں. وہ آپ کا خدا ہے، آپ کا باپ ہے. دوسری قوموں کے لیے وہ صرف خدا ہو سکتا ہے، لیکن آپ کے لیے وہ آپ کا باپ ہے، جو واپس آنے پر آپ کو بحال کر سکتا ہے، جیسے اس نے مصرف بیٹے کو کیا. ہاللیلویا. اپنے ہاتھوں کو اٹھائیں، میں آپ کے لیے دعا کرنا چاہتی ہوں. ہاللیلویا. خدا باپ یسوع مسیح کے نام سے میں منت کرتی ہوں پیارے پتا کہ آج کا کلام ان کی زندگیوں میں 100 گنا پھل لائے. تیرے کلام کی قدرت ان کے دلوں پر چوٹ کرے. ہاللیلویا. اور آج کا کلام 100 گنا ان کی زندگیوں میں چڑھ پکڑے، اثر کرے، یہ توبہ کرے، من پھرائے، رجوع لائے، تاکہ آسمان کے سے ان کی بحالی آئے. ہاللیلویا. تیرے راست آسمان سے ان کے لیے بڑے ڈیم گیٹس کھلیں، راستے کھلے. خداوند یسوع مسیح کے نام سے بڑی قدرت ان پر ظاہر ہو، تیرا آسمان کھل جائے. اور خداوند وہ برکتیں جو آپ نے کہا تب میں اپنے آسمان کو کھول کر دنیا کی ہر ایک برکت تجھے دوں گا، تیرے ملک کی اچھی سے اچھی چیزیں میں تجھے دوں گا، میں تجھے سرفراز کروں گا، میں تجھے اونچا کروں گا. خداوند یہ ان برکتوں کو یہ مسیحی لوگ انجوائے کر سکیں، یہ جان سکیں کہ تو ہمارا خدا کتنا مہان، کتنا قدرت اور طاقت سے بدلا ہے. تو کبھی نہیں بدلا، تو آج بھی وہی قدرت اور طاقت اور سامرت رکھتا ہے. تو آج بھی راستے نکالنے کی قدرت رکھتا ہے، جیسے تو نے بحر کلثم کو چیر کر راستہ نکالا، آج بھی تو فرعون کو ہلاک کرنے کی اور اپنے لوگوں کے لیے راستہ نکالنے کی قدرت رکھتا ہے. تو ان کے لیے بادل کے ستون میں اور خداوند آگ کے ستون میں ان کے لیے رہنمائی کرنے والا خدا ہے. تو کبھی نہ بدلنے والا خدا ہے. یسوع مسیح کے نام پر خداوند میں مانگتی یسوع کے نام سے، اے باپ تو ترس کو جاری کر، رحم کو جاری کر، اپنے لوگوں کو یہ توفیق دے کہ وہ اس کلام کے مطابق عمل کر کے اپنے آپ کو تیری پریزنس میں لائیں، اقرار کرے اپنے اور اپنے باپ دادا کے، اپنی قوم کے گناہوں کی، تاکہ تیرا فضل، تیرا رحم ہماری قوم پر، مسیحی لوگوں پر نازل ہو سکے، اور یہ بحال کیے جا سکے، یہ سرفراز کیے جائیں یسوع مسیح کے نام سے، اور یہ برکت کو پائیں. یسوع مسیح کے قدرت والے زندہ نام میں مانگتی ہوں. آمین آمین آمین. تھینک یو جیسس. گاڈ بلیس یو آل.